السلام علیکم معزز سامعین، یہ خوشکن امید کے ساتھ میں آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں کہ آپ کی یادداشتوں میں میری آواز موجود ہوگی. نگہت عبداللہ کا مایہ ناز ناول راہ تکتا ہے شہر جانا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. یہ کتاب 3 چھوٹے ناول پر مشتمل ہے جس میں عورت کی پرخار زندگی بیان کی ہے، جس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ زندگی جذباتیت کا نام نہیں ہے بلکہ جذباتیت زندگی کا ایک خطرناک فیصلہ کر دینے پر مجبور کر دیتے ہیں جس کا اثر ساری زندگی رہتا ہے. اس خطرناک فیصلے سے بچنے کے لیے اس ناول کو ضرور پڑھیں تاکہ اپنی زندگی کو اچھے برے فیصلوں کے قابل بنا سکیں. شکریہ.